नाजरीन, बात फकत इश्क की है। अगर अली का इश्क किसी के दिल में है तो उसके लिए नबी का लुआब दहन शिफा बन जाता है। मतलब जिसके जिक्र के सबब दुश्मनों की भी रोटियां अता हो, रिज़्क अता हो, से जिक्र अली इब्न अबी तालिब कहते हैं। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह मौलाना साहब ने बहुत अच्छा जवाब दिए और कौल पैगंबर से इस्तिंबात किया कि किस तरीके से मौला अली का इश्क लोगों को फ़ायदे पहुंचाता है और किन किन मकामात पर फ़ायदे पहुंचाता है। तो इज़ान मोहतरम, मेरा दूसरा सवाल मौलाना साहब से है कि मौलाना साहब, जैसा कि आपने बताया कि मौला अली अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करने के फ़वाइद ये हैं, तो मौला अली से अगर कोई बुग़्ज़ कर रहा है तो उसकी क्या नुकसानात हैं, वो मोमिनीन की खिदमत में अर्ज़ करें। जैसा कि मौलाना मुबश्शिर साहब ने सवाल किया कि मौलाना अली से बुग़्ज़ रखने का क्या नुकसान है, अली से दुश्मनी रखने का क्या नुकसान है। नाज़रीन, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे मैं अपनी अक़ली दलील पेश नहीं कर रहा हूँ। खुद मेरे मौला नबी ने फरमाया, अपने सहाबियों के दरमियान थे, उन्होंने फरमाया कि अली की मोहब्बत से अपनी औलादों को पहचाना करो। जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी कहते हैं कि या नबी अल्लाह, वो कैसे? कहा, अपने बेटों के सामने, अपनी औलाद के सामने अली का इश्क जाहिर करो। अगर वो अली का इश्क सुन के खुश हो जाए तो समझ लेना वो हलाली है। अल्लाह अकबर। अगर वो मुंह फेर ले तो गैर हलाली है। मेरे मौला नबी ने फरमाया, अली के दुश्मनों की 3 अलामतें हैं। अल्लाह अकबर। ऐसी अलामत फरमाया कि अली का जो दुश्मन होगा, अली से जो बुग़्ज़ रखेगा, पहली अलामत वो वलदुज़ ज़िना होगा। फिर मेरे मौला नबी ने फरमाया कि अली से जो बुग़्ज़ रखेगा वो मुनाफिक होगा। मेरे मौला नबी ने फरमाया कि पहली अलामत अली के दुश्मनों की वलदुज़ ज़िना, दूसरी अलामत मुनाफिक, तीसरी अलामत फरमाया कि उसकी विलादत में नजासत शामिल होगी। अल्लाह अकबर। ये है अली से बुग़्ज़ रखने का। मंसूर दवानसी अहले बैत का पक्का दुश्मन, अब्बासियान के दौर का बादशाह है। इसकी भी ममलकत और हुकूमत रही। अहले बैत का पक्का दुश्मन है मंसूर दवानकी। नाजरीन, मंसूर दवानकी, एक दिन इसने एक अली के आशिक को बुलाया। अल्लाह अकबर। और बिल्कुल कट्टर दुश्मन है भाई अहले बैत का। अली का आशिक, उसने हुनूद किया, गुस्ल किया खुद को, मंसूर दवानकी के दरबार में आया कांपता हुआ। अली का आशिक है, जानता है मार दिया जाऊंगा। आज इसने बुलाया इतनी रात में, मतलब कि ये मुझे मारने के लिए बुलाया है इसने। अब ये आया, मंसूर दवानकी ने उसे करीब बुलाया। काहे भैया, ये क्या है, काहे गुस्ल किए आए और काहे हुनूद किया है? तो उसने कहा, मुझे पता है कि मैं अली का आशिक हूँ और तुम मुझे कत्ल कर दोगे, मार दोगे। उसने कहा कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, ये बता कि जो है तुझे अली के बाब, अली के फजीलत के बाब में कितनी हदीसें याद हैं? कहा कि सरकार, मुझे 10,000 हदीसें अली के फजीलत के बाब में याद हैं। बस। कहा कि मैं तुझे एक ऐसी हदीस और ऐसा वाकया बयान करूं कि 10,000 में से तुम्हारे पास एक भी ना हो ऐसा वाकया। बाप रे, ये अली का दुश्मन, मुफ्ती साहब, ये अली से बुग़्ज़ रखने वाला, ये का भी वाकया सुनो हिल जाओगे। कहा कि क्या वाकया है, बयान करे। मुफ्ती साहब को कहा कि क्या वाकया है, बयान करे। अब मंसूर दवानकी कहता है कि बनी उमैया की हुकूमत है, मैं जो है दर बदर भटकता था, मैं छुप छुपाते हुए, मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं था। मैं जो है अली के चाहने वालों के इलाकों में जाता था, मोहल्लों में जाता था और ज़िक्र अली बयान करता था, जिसके सबब मुझे रिज़्क मिल जाता था, रोटियां मिल जाती थी। इसका मतलब जिसके ज़िक्र के सबब दुश्मनों को भी रोटियां अता हो, रिज़्क अता हो, से ज़िक्र अली इब्न अबी तालिब कहते हैं। अब ये कहता है कि मैं जो है इस हुकूमत से बचते हुए शाम पहुंचा। मैंने देखा एक मस्जिद है, मैंने सोचा पहले नमाज पढ़ लूँ, फिर जो है कुछ मांगू और ज़िक्र अली के नाम पे जो है कुछ अता होगा, भी देखूंगा कौन आशिक है कौन नहीं है। ये कहता है कि मैं मस्जिद में दाखिल हुआ और मैंने देखा कि एक इमाम है, मस्जिद के इमाम हैं, और वो जो है नमाज के लिए तैयारी कर रहे हैं। वो कहता है कि मंसूर दवानकी कहता है कि मैंने नमाज जमात अदा की और जो है मैंने देखा कि वो जो इमाम है मस्जिद का, वो पीछे मुड़ा, उसके 2 छोटे छोटे बच्चे उसके करीब दौड़ते हुए आए। वो खड़ा हो गया इस्तकबाल के लिए,
منصور دوانکی کہتا ہے کہ جو میرے بغل تھا اس سے میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا یہ اس کے نواسے ہیں اور اس نے یہ اہل بیت کا بہت بڑا محب ہے، یہ علی کا بہت بڑا محب ہے اور اس نے اپنے نواسوں کا نام حسن اور حسین رکھا ہے۔ یہ خوش ہوا، منصور دوانکی کہتا ہے کہ میں بڑا خوش ہوا کہ کم سے کم علی کے عاشقوں کا دیدار ہوا، مجھے کچھ عطا ہو جائے گا۔ نماز تمام ہوئی، میں اس امام کے پاس گیا اور اس سے میں نے کچھ باتیں کی۔ اس نے منصور دوانکی کہتا ہے میں نے اس سے ظاہر کیا کہ میں عاشق علی ہوں اور میں آپ کو میں جانتا ہوں کہ آپ بھی عاشق علی ہیں اور جو ہے میں آپ کو فضیلت علی سنانا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا بسم اللہ، میرا دل شاد کیجئے اور علی کے فضائل بیان کیجئے۔ منصور دوانکی کہتا ہے میں نے علی کے فضائل بیان کیے تو اس نے مجھے ایک ردا خوبصورت سی عطا کی۔ اس نے کہا اگر تمہیں اور بھی کچھ چاہیے تو میرے علاوہ میرے 2 بھائی اور ہیں۔ کہا کہ جو ہے بسم اللہ، اگر 2 بھائی ہیں تو بتائیے ان کا پتہ۔ کہا ایک بھائی وہ ہے کہ جو علی کا عاشق اتنا بڑا ہے کہ وہ ماں کے شکم سے آج تک بہت بڑا علی کا عاشق ہے، علی سے محبت کرنے والا ہے۔ لیکن جو دوسرا بھائی ہے وہ بہت بڑا بغض دشمن علی ہے، بہت بڑا دشمن علی ہے۔ کہا کہ مجھے پہلے عاشق علی کا پتہ دیجئے۔ اس نے ان کا ہاتھ، منصور دوانکی کا ہاتھ پکڑا اور جو ہے عاشق علی جو تھا اس کے دروازے پہ لے آیا، اسے چھوڑ دیا۔ اس نے منصور دوانکی کہتا ہے میں نے دخل الباب کیا، اس کا بھائی باہر آیا، اس نے یہ ردا دیکھی، تڑپ کے کہنے لگا واقعاً تو عاشق علی ہے، مجھے پتہ ہے تجھے یہ ردا کس نے دی، یہ اور جو ہے تو نے کیا سنایا ہوگا، مجھے بھی کچھ فضائل علی سنا تاکہ میں شاد ہو سکوں اور تجھے یقیناً میں کچھ عطا کروں گا۔ تو منصور دوانکی کہتا ہے میں نے فضیلت علی اس کو بیان کرنا شروع کر دیا۔ جیسے ہی فضیلت علی میں نے بیان کیا وہ خوش ہو گیا، اس نے 3000 درہم اور 3 خوبصورت لباس مجھے عطا کیے۔ اب منصور دوانکی کہتا ہے کہ میرے دل میں خواہش تھی کہ میں جو دشمن علی ہے اس کا دیدار کروں۔ منصور دوانکی کہتا ہے کہ میں اس کے دیدار کے لیے رات بھر مسجد میں ٹھہرا رہا۔ صبح ہوئی، میں نے جماعت کے ساتھ نماز ادا کی اور جو ہے میرے بغل میں ایک عجیب سا شخص تھا جس کے سر پہ ایک عمامہ تھا، وہ اپنا چہرہ چھپائے ہوئے تھا۔ میں نے دیکھا کہ جیسے وہ رکوع میں گیا اس کا عمامہ سر سے نیچے گرا، اس کی شکل خنزیر جیسی تھی۔ اللہ اکبر۔ منصور دوانکی کہتا ہے میں پریشان ہو گیا۔ نماز تمام ہوئی، میں اس کے پاس آیا، بھائی یہ کیا ہوا تیرے ساتھ، تیری شکل ایسی کیوں ہے؟ اس نے کہا میں تجھے یہاں نہیں بتا سکتا، تو میرے گھر پہ آ۔ اس نے ہاتھوں کو پکڑا نماز کے بعد اور گھر لے کے آیا۔ کہا کہ کیسے، کیا معاملہ ہوا تیرے ساتھ اور تیری شکل کیوں خنزیر جیسی ہو گئی ہے، بدترین جانور جیسی کیسے تیری شکل ہو گئی ہے؟ وہ کہتا ہے کہ معاملہ یہ تھا کہ میں علی کا اتنا بڑا دشمن ہوں کہ میں ہر روز نماز کے بعد علی پہ 1000 بار سب و شتم کرتا ہوں، لعنت کرتا ہوں، علی پہ لعنت کرتا ہوں، اور جمعے کو خاص طور سے میں 4000 بار علی پہ سب و شتم کرتا ہوں، اتنا بڑا دشمن ہوں علی کا۔ ایک دن میں جمعے کی نماز پڑھ کے سب کو شتم 4000 بار علی پہ کر کے گھر میں آیا، میں نے تکیے پہ سر کو رکھا اور میرے اوپر نیند غالب ہوئی، میں سو گیا۔ میں نے خواب میں دیکھا کہ محشر سجا ہوا ہے اور ایک طرف علی کھڑے ہیں، ایک طرف رسول اللہ کھڑے ہیں، حسن و حسین کھڑے ہیں، علی مسکرا رہے ہیں، رسول اللہ مسکرا رہے ہیں۔ رسول اللہ نے کہا اے بیٹا حسن مجھے پانی پلاؤ، مجھے پیاس لگی ہے۔ امام حسن اٹھے اور کاسا لیا، رسول اللہ کو پانی پلایا۔ رسول اللہ نے کہا یہ جو گروہ ہمارے سامنے ہیں ان کو بھی پانی پلایا جائے۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ امام حسن نے کاسا لیا اور اس گروہ کو پانی پلایا۔ اتنے میں رسول اللہ کی نظر جو ہے میرے اوپر پڑی، جیسے میرے اوپر پڑی تو رسول اللہ نے کہا اس کو بھی پانی پلا دو، یہ پیاسا لگ رہا ہے۔ امام حسن نے کہا میں نانا جان آپ اسے پانی پلانے کے لیے کہہ رہے ہیں جو میرے بابا پر روز 1000 بار سب و شتم کرتا ہے اور آج اس نے 4000 بار سب و شتم کیا ہے میرے بابا پر اور پھر سویا ہے۔ ایک مرتبہ رسول اللہ اس کے قریب آئے، کہنے لگے تجھے علی سے کیسی دشمنی ہے؟ کیا تجھے خبر نہیں کہ علی مجھ سے ہے، میں علی سے ہوں؟ کیوں تجھ میرے علی پہ سب و شتم کرتا ہے؟ اتنے میں رسول اللہ نے مجھے ایک لات مارا
اور میرے منہ پہ تھوک دیا، جس کے سبب میرا چہرہ خنزیر جیسا ہو گیا۔ اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں نے تاریخ میں دیکھا کہ تاریخ کے کونے کونے میں لکھا ہوا تھا نبی کا لعاب دہن شفا ہے، نبی کا لعاب دہن اگر کسی کے آنکھ پہ لگا دیا جائے تو اسے شفا مل جاتی ہے، نبی کا لعاب دہن اگر کسی پانی میں ملا دیا جائے تو وہ آب زمزم کا پانی ہو جاتا ہے، میٹھا پانی ہو جاتا ہے۔ اتنا شفا دینے والا لعاب دہن اس کے چہرے پہ پڑا، اس کی شکل ایک بدترین جانور جیسی ہو گئی۔ کیسے؟ جبکہ یہ لعاب دہن شفا تھا۔ بات کچھ نہیں، بات فقط عشق کی ہے ناظرین، بات فقط عشق کی ہے۔ اگر علی کا عشق کسی کے دل میں ہے تو اس کے لیے نبی کا لعاب دہن شفا بن جاتا ہے، اگر علی کا بغض کسی کے دل میں ہے تو وہی لعاب دہن عذاب بن جاتا ہے۔